बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। तेज तेज हाथ चला, तेरे अब्बा और यासिर आते ही होंगे। आटा गूंदने के दौरान अम्मा ने तीसरी बार मुझे हाथ तेज चलाने का कहा था। जल्दी ही कर रही हूँ, मैंने झुंझलाकर जवाब दिया। अम्मा चूल्हे में लकड़ियाँ लगाने के साथ साथ हांडी में तेज तेज चमचा भी चला रही थी। आज फिर करेले पका दिए हैं। करेलों के अलावा तो कोई सब्जी हमारे घर पकाई ही नहीं जा सकती। आटा जमीन पर रखते हुए मैंने कहा। करेले नजर आने पर मैं तप गई थी। तुम फ्रिज में देख लेना, कल वाली दाल होगी, वो खा लेना। हांडी चूल्हे से उतार कर जमीन पर रखते हुए अम्मा ने कहा। पता नहीं कब मेरी पसंद की कोई चीज़ इस घर में पकाई जाएगी। मुंह ही मुंह में बड़बड़ाती हुई मैं कमरे में आ गई। बाहर तो गर्मी ही थी, कमरे में भी पंखे की हवा गरम लू दे रही थी। निम्रा, निम्रा, बाहर आओ। अभी पसीना भी खुश्क ना हुआ था कि अम्मा की आवाज़ सुनाई दी, तो मैं जल्दी से बाहर आ गई। जी, अब क्या करूं? उनके करीब खड़े होकर मैंने पूछा। इधर से सब बर्तन उठाकर किचन में ले जाओ। मैं किचन में जाकर लस्सी बना रही हूँ, यहाँ कोई फालतू बर्तन न रहे। कपड़े की मदद से गरम गरम हांडी उठाकर किचन में ले जाते हुए अम्मा ने नया हुक्म सादर कर दिया। चूल्हे के आसपास रखे हुए मसाला जात के डब्बे और बर्तन बारी बारी सब उठाकर किचन में ले आई, जहां अम्मी बिजली वाली मशीन की मदद से लस्सी बना रही थी। एक बार फिर अच्छी तरह से देख लो, कोई बर्तन बाहर वाले चूल्हे के पास ना पड़ा रह जाए। वहां से अच्छी तरह झाड़ू लगा दो। मुझे देखते ही अम्मा को काम याद आ जाते थे, इसीलिए नया काम बता दिया। घर के पिछले सहन में झाड़ू उठाने के लिए गुस्से में गई तो दरख्त के साथ बंधा झूला ऐसे झूल रहा था जैसे उस पर कोई झूले ले रहा हो। मेरे कदम वहीं थम गए। ये घर का पिछला हिस्सा था, इस तरफ आमदोरफ्त ना होने के बराबर होती थी। अगर गुस्से में ना होती तो कभी भी अकेली इस तरफ ना आती। झूला अब थम चुका था। झाड़ू उठाकर उल्टे कदमों वापस पलटी और पीछे मुड़कर देखा भी नहीं। शहर में खाला के घर तो मौज ही मौज है, एक ही किचन में पकाना, वहीं बर्तन धोना। इधर हमारे घर तो पहले किचन में से सामान उठाकर बाहर लाओ, जब खाना पक जाए तो सारा सामान वापस किचन में लेकर जाओ। झाड़ू लगाने के दौरान मुझे खाला का खूबसूरत किचन याद आ गया, जहाँ काम करते हुए धूप भी नहीं लगती। हमारा घर भी बड़ा और खूबसूरत था। अब्बा ने घर के कोने कोने में पक्का सीमेंट का फर्श डलवा दिया था। चार दीवारी के साथ साथ खूबसूरत फूल और फलदार दरख्तों के पौधे भी लगे हुए थे। इतने बड़े सहन के एक कोने से दूसरे कोने तक धूप शाम तक बिखरी पड़ी रहती थी। शहतूत का एक बड़ा सा दरख्त था, जिसकी घनी छांव में बैठकर हम दिन का खाना खाते थे। शहरों में बनाए गए छोटे छोटे घर देखकर मेरा तो दम घुटता था, लेकिन वहाँ की सहूलियात देखकर गांव के बड़े बड़े घर बेमायने से लगते थे। अब्बा और यासिर भाई पसीने से शराबूर गेट से अंदर दाखिल हुए। अम्मा बोतल के जिन की तरह जल्दी से हाथ में ठंडे पानी का जग पकड़ कर ले आई और ग्लासों में पानी डालकर उन्हें दिया और तेजी से कमरे के अंदर जाकर बटन ऑन किया तो दरख्त के नीचे पड़ी हुई चारपाई के सामने रखा हुआ पंखा चल पड़ा। मैं नहाकर कपड़े बदल कर आता हूँ, तब तक खाना लगा दो। अच्छी तरह पसीना खुश्क करने के बाद पंखे के सामने से उठते हुए अब्बा ने कहा और अपने कमरे में चले गए। यासिर भाई भी फ़ोन जेब में रखते हुए अपने कमरे में चले गए। निम्रा, जल्दी से मेज़ उठाकर लाओ और दोनों चारपाइयों के दरमियान में रख दो। किचन की तरफ जाते हुए अम्मा ने आवाज़ देकर कहा। कमरे से मेज़ लाकर रखा तो अम्मा खाने के बर्तन उठा कर ले आई। अम्मा के साथ मिलकर खाना लगवाया। इतनी देर में अब्बा और यासिर भाई कपड़े बदल कर आ गए। खाने के बाद आराम करने के लिए सब अपने अपने कमरों में चले गए। बर्तन समेट कर मैं भी अपने कमरे में आ गई। खिड़कियों के सामने अच्छी तरह पर्दे फैलाकर दरवाज़ा बंद करके मैं भी सोने के लिए लेट गई।
अभी सोए हुए कुछ ही देर गुजरी थी कि खाने की तेज खुशबू मेरे नथनों से टकराई और मैं जल्दी से उठकर बैठ गई। अंधेरे में ही आंखें फाड़ फाड़ कर देखने की कोशिश करने लगी ताकि मालूम हो सके कि खुशबू कहाँ से आ रही है। कमरे में दाएं बाएं ऊपर नीचे मैं मतलाशी नजरों से देखने लगी, लेकिन कमरे में मेरे सिवा कोई न था। खाने की इश्तिहा अंगेज खुशबू अभी तक आ रही थी। दिन का खाना भी करेलों की वजह से ठीक तरह न खाया था। खाने की लज्जत आमेज खुशबू ने भूख लगा दी थी। न जाने खाने की ये मज़ेदार सी खुशबू कहाँ से आ रही थी। बेड पर दोबारा लेटते हुए मैंने सोचा, निम्रा अब उठ जाओ, रात को नहीं सोना और कितनी देर सोना है। पर्दे पीछे करते हुए अम्मा ने कहा। जमाई लेते हुए मैं उठकर बैठ गई। बाहर निकल कर देखो तो मौसम कितना ज़बरदस्त है, मुस्कुराते हुए अम्मा ने कहा और कमरे से बाहर चली गई। कमरे से मुल्क वॉशरूम में जाकर मुँह हाथ धोया और कमरे से बाहर आ गई। मौसम तो वाकई बड़ा खुशगवार हो गया था। आसमान बादलों से ढका हुआ था और हल्की हल्की हवा ने गर्मी की शिद्दत को बहुत कम कर दिया था। सहन में ही कुर्सियां लगाकर अम्मा अब्बा और भाई चाय पी रहे थे। एक खाली कुर्सी पर मैं भी बैठ गई। चाय पीना मुझे कभी भी पसंद ना था। मुझे उन लोगों पर हैरत होती थी कि कैसे गरम गरम सियाल अपने अंदर उंडेल लेते हैं। अम्मा खाने के लिए कुछ होगा, मुझे सख्त भूख महसूस हो रही है। सबको चाय पीता देखकर मेरी भूख भी चमक उठी। रोटी भी पकी हुई है और सालन भी बना हुआ है, खा लो, अम्मा ने जवाब दिया। अभी थोड़ी देर पहले ही तो तुमने हमारे साथ खाना खाया था, इतनी जल्दी दोबारा कैसे भूख लग गई? यासिर भाई ने मज़ाहिया अंदाज में पूछा। आपकी पसंद का सालन बना हुआ था, इसीलिए आप मज़े से 2-4 रोटियां खा गए, जबकि कड़वे करेले मेरे हलक से उतरते ही नहीं, इसीलिए अब भूख लग रही है। इन्हें मुंह चढ़ाते हुए मैंने जवाब दिया। 4 रोटियां मैंने खा ली थी, अब तो 2-2 दिन भूख नहीं लगेगी। हाँ हंसते हुए भाई ने कहा। करेलों के अलावा और कोई सालन नहीं है? सवालिया निगाहों से अम्मा की तरफ देखते हुए मैंने पूछा। किचन में जाकर देखो या फ्रिज में देख लो, अम्मा ने तेज लहजे में कहा। आज जब मैं सो रही थी तब बहुत मज़े के खाने की खुशबू आ रही थी। उस वक्त मेरी भूख चमक उठी थी और हमारे घर खाने के लिए तो सिर्फ करेले हैं। सोने के दौरान आने वाली खाने की इश्तिहा अंगेज खुशबू को याद करते हुए मैंने कहा। मेरी आँख खुली तो मुझे भी खाने की बहुत मज़ेदार खुशबू आ रही थी। चाय का खाली कप मेज़ पर रखते हुए अब्बा ने कहा। वो मुस्कुराते हुए हमारी बातें सुन रहे थे। खाने की खुशबू सच में ज़बरदस्त थी। मैं समझा कि निम्रा ने कुछ खाने के लिए मंगवाया है। यासिर भाई ने भी खाने की खुशबू के मुतालिक बताया। न जाने खुशबू कहाँ से आ रही थी। इर्द गिर्द के घरों में तो कोई शादी है नहीं और ना ही कोई ऐसी बात मैंने सुनी है। अम्मा ने कहा। मैं आसिफ से मिलकर डेरे पर ही पहुंच जाऊंगा। कुर्सी से उठते हुए यासिर भाई ने अब्बा से कहा और घर से बाहर चले गए। मैं भी डेरे पर जा रहा हूँ, जब तक यासिर नहीं आता मैं वहीं रुकूंगा, अब्बा ने कुर्सी से उठते हुए कहा। उनके जाने के बाद अम्मा शाम का खाना बनाने में मसरूफ़ हो गई। अब्बा बहुत मेहनती इंसान थे। ये उनकी मेहनत का ही नतीजा था कि वो ज़मीन के छोटे से टुकड़े के मालिक थे और आज एक बहुत बड़े तो नहीं, एक औसत दर्जे के गाय फार्म के मालिक भी बन चुके थे। घर में सहूलत की हर चीज़ मौजूद थी। हमारे घर का शुमार गांव के उन चंद घरों में होता था जो पक्के थे। गांव की अक्सरियत बहुत गुर्बत में ज़िंदगी बसर कर रही थी। मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए मैं धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़ते हुए छत पर आ गई। टहलते हुए मैं सरसब्ज़ शादाब गांव के नज़ारे में खो गई। हर तरफ ऊंचे ऊंचे दरख्त और खेतों में उगी हुई मकई की फसल गांव की खूबसूरती में मज़ीद इजाफा कर रही थी। मैं अपने ही ख्यालों में मगन थी कि अचानक ही एक ज़ोरदार चीख सुनाई दी। घबराकर मैंने इर्द गिर्द के मकानों और खेतों में नज़र दौड़ाई ताकि अंदाज़ा कर सकूं कि चीख की आवाज़ किस तरफ से आई है। मेरे अंदाजे के मुताबिक चीख की आवाज़ हमारे घर के पिछले सहन की दीवार के साथ मुल्हक खेत से आई थी। तेज तेज कदमों से मैं छत की मुंडेर पर आकर रुक गई। मेरी आंखों ने इससे पहले ऐसा मंजर कभी नहीं देखा था। 2 औरतें आपस में लड़ रही थी। दिखने में तो इंसान नुमा थी, लेकिन उनके बाजों पर किसी जानवर की तरह लंबे लंबे बाल थे। वो दोनों एक दूसरे का गला दबोचने की कोशिश कर रही थी।
ایک دوسرے پر قابو پانے کے لیے وہ زور آزمائی کرتے ہوئے حلق سے عجیب و غریب اونچی اونچی آوازیں بھی نکال رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں عجیب و غریب شکلوں والی مخلوق کا ہجوم جمع ہو گیا۔ کون لوگ ہیں؟ اس سے پہلے میں نے انہیں کبھی نہیں دیکھا۔ ان کی ڈرانی شکلوں کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے خود سے سوال کیا۔ کچھ مرد اور عورتیں عرب درمیان میں آ چکے تھے اور ان دونوں عورتوں کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے۔ میرے دماغ میں ایک دھماکہ ہوا اور میں بھاگتی ہوئی چھت سے نیچے آ گئی۔ برآمدے میں رکھے کولر میں سے پانی ڈال کر میں نے قریب پڑی ہوئی چارپائی پر بیٹھ کر پیا۔ اپنی بے قابو سانسوں کو قابو کرنے کی کوشش کی، جس میں کسی حد تک میں کامیاب ہو گئی تھی۔ سچ ہی کہتے ہیں سارے گاؤں والے کہ اس گاؤں میں جنات بھی بستے ہیں۔ دوپٹے کی مدد سے ماتھے پر آیا پسینہ پونچھتے ہوئے میں نے سوچا۔ میری نگاہوں میں ایک دم سے پھر وہی منظر گھوم گیا تو خوف سے میرا سارا بدن لرزنے لگا۔ نمرا، جلدی آؤ، اماں نے چولہے کے پاس سے مجھے آواز دی۔ مغرب کی اذان ہونے والی ہے، جلدی سے سارے برتن کچن میں لے آؤ۔ مجھے دیکھتے ہی اماں نے جلدی سے کہا تو خلاف معمول میں خاموشی سے برتن اور ڈبے اٹھا کر کچن میں رکھنے چلی گئی۔ آج تمہاری صحت تو ٹھیک ہے نا؟ بہت چپ چپ لگ رہی ہو۔ میری خاموشی کو محسوس کرتے ہوئے اماں نے مجھ سے پوچھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، بس یہ سوچ رہی ہوں کہ اب پھر کریلے کھانا پڑیں گے۔ منہ لٹکاتے ہوئے میں نے جواب دیا۔ اگر اماں کو پتہ چل جاتا نا کہ میں چھت پر گئی تھی تو مجھے ان سے بہت ڈانٹ پڑتی۔ چھت تو کیا، وہ مجھے گھر کے پچھلی طرف بنے ہوئے صحن کی طرف بھی اکیلے نہیں جانے دیتی تھی۔ آج مجھے اماں اور ابا کے منع کرنے کی وجہ سمجھ آ گئی تھی۔ میں نے آج تک جنات سے متعلق جتنی بھی باتیں سنی تھی مذاق سمجھتی تھی۔ مجھے ان باتوں پر یقین نہیں آتا تھا۔ آج جب سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا تو یقین آ گیا تھا۔ رات بارش کھل کر برسی۔ پیاسی زمین اور زمین پر بسنے والی مخلوقات نے شکر ادا کیا۔ آج کی صبح نکھری نکھری اور تازہ تازہ لگ رہی تھی۔ برآمدے میں بیٹھ کر ٹھنڈی ہوا سے لطف اندوز ہوتے ہوئے ہم نے ناشتہ کیا۔ ناشتے کے بعد ابا اور یاسر بھائی معمول کے مطابق اپنے کام پر چلے گئے۔ اماں کے ساتھ کچن صاف کرنے اور برتن دھونے میں میں مدد کرنے کے بعد اپنے کمرے میں آ گئی۔ کمرے کے اندر گھٹن محسوس ہو رہی تھی۔ کمرے کے دروازے اور کھڑکیاں کھول کر پردے پیچھے کر دیے تاکہ گھٹن ختم ہو سکے۔ کام ختم کر کے اماں بھی میرے ہی کمرے میں آ گئی۔ ٹی وی تو آن کرو، کوئی پروگرام ہی دیکھ لیں۔ اماں ہمیشہ سے مارننگ پروگراموں کی دل دادا تھیں۔ اس وقت تقریباً ہر چینل پر ہی مارننگ شو دکھائے جا رہے تھے۔ ان کا پسندیدہ پروگرام لگا کر میں بھی ان کے قریب ہی بیٹھ گئی۔ ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے ساتھ ساتھ ہم ٹی وی بھی دیکھ رہے تھے کہ اچانک ہی کھلی ہوئی کھڑکی سے ایک پرندہ اندر داخل ہوا اور کمرے میں چاروں طرف اڑنے لگا۔ یہ دیکھ کر میری اور اماں کی چیخیں نکل گئی۔ پرندہ ہمارے سروں پر اڑتے ہوئے گول گول چکر کاٹنے لگا۔ پنکھا فل اسپیڈ میں آن تھا۔ مجھے اندیشہ تھا کہ پنکھے کے ساتھ لگ کر وہ مر ہی نہ جائے۔ میں ہاتھ کے اشارے سے اسے باہر نکالنے کی کوشش کرنے لگی۔ اچانک ہی ٹھک کی آواز آئی اور پرندہ دیوار کے ساتھ لگ کر ہمارے پاؤں کے قریب آ گرا۔ اس کی گردن کٹ گئی تھی اور وہ مردہ ہو چکا تھا۔ یہ تو کبوتر ہے، اس کی طرف دیکھتے ہوئے اماں نے کہا۔ مجھے اس کے مرنے کا افسوس ہو رہا تھا، اسی لیے پاؤں کے بل بیٹھ کر اسے دیکھنے لگی۔ اگر زندہ ہو تو اسے پانی پلا دوں۔ اسے سیدھا کرنے کے لیے میں نے ہاتھ آگے بڑھایا تو اچانک ہی ڈر کے مارے چیختے ہوئے ہاتھ پیچھے کی طرف کھینچ لیا۔ وہ مردہ کبوتر زخمی حالت میں ایک دم سے کھڑا ہو گیا اور اڑتا ہوا کھڑکی کے راستے باہر نکل گیا۔ خوف کے مارے ہم دونوں کی سانس حلق میں اٹک گئی۔ خوف زدہ اور بے یقین نگاہوں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ چند قدم چل کر اماں کھڑکی کے قریب گئی اور جھٹ سے اسے بند کر دیا۔ کتنی بار کہا ہے کھڑکی مت کھلی چھوڑا کرو، یہ گھر کے پچھلے حصے میں کھلتی ہے۔ تمہاری دادی بھی کہا کرتی تھی کہ ہمارے گھر کا یہ حصہ سخت ہے، یہاں کسی بزرگ جن یا آسیب کا گزر ہوتا ہے۔ کھڑکی بند کر کے امی نے چٹخنی لگائی۔ وہ اکثر گھر کے پچھلے صحن کے بارے میں ایسی باتیں کرتی رہتی تھی۔ اگر کوئی اور موقع ہوتا تو میں ان سے ضرور پوچھتی کہ آپ نے کبھی اس گھر میں کسی چیز کی موجودگی محسوس کی ہے۔
اس وقت جو کچھ ہماری آنکھیں دیکھ رہی تھیں اور جو کچھ دیکھ چکی تھیں، کچھ بھی پوچھنا فضول تھا۔ اب یہاں پریشان مت بیٹھی رہنا، بلکہ بہتر ہے کچن میں آ کر میرا ہاتھ بٹا دو۔ آج بارش کی وجہ سے لکڑی کے چولہے پر کھانا بنانا ممکن نہیں، اسی لیے کچن میں ہی تمہاری پسند کے مطابق کھانا بناؤں گی۔ تم بھی کچن میں ہی آ جاؤ۔ کمرے سے باہر نکلتے ہوئے اماں نے کہا۔ میں نے اسبات میں گردن ہلا دی۔ چند روز بعد ہی اماں نے گھر میں قرآن خوانی کا اہتمام کیا، اچھی طرح سے گھر کو صاف کیا اور گاؤں کی خواتین اور لڑکیوں کو مدعو کیا۔ قرآن خوانی کا مقصد گھر میں خیر و برکت اور گھر کو آفات و بلیات سے محفوظ رکھنا تھا۔ میرا تو خوشی کے مارے برا حال تھا، کیونکہ میری سب سہیلیوں کو اماں نے گھر گھر جا کر پیغام دیا تھا۔ اسی لیے پیارا سا جوڑا پہن کر میں تیار ہو گئی تھی اور اب بے چینی سے انتظار کرنے لگی تھی۔ ہمارے گاؤں میں بہت سی سہولتیں آ چکی تھیں، لیکن ابھی تک کوئی سرکاری یا گورنمنٹ کالج نہ بنا تھا، اسی لیے مجبوراً اچھے نمبروں سے میٹرک پاس کرنے کے بعد بھی شہر جا کر اجازت نہ ملی کہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے میں کچھ بن سکوں۔ عید کے علاوہ کبھی کسی شادی پر ہی دوستوں سے ملاقات کا موقع مل پاتا۔ میں اپنی سہیلیوں سے ملنے کے لیے بہت پرجوش ہو رہی تھی۔ آہستہ آہستہ خواتین آنا شروع ہو گئی تھیں۔ میری سہیلیاں بھی آنا شروع ہوئیں تو ان سے ملنے کے بعد ہم نے بھی تلاوت شروع کر دی۔ کھانے کا انتظام ابا نے خود کروایا تھا۔ قرآن خوانی کے بعد خصوصی طور پر دعا کا اہتمام کیا گیا۔ آج اماں بہت پرسکون دکھائی دے رہی تھیں۔ پرندے والے واقعے کے بعد سے وہ پریشان رہنے لگی تھیں۔ گرمی کی شدت میں روز بروز اضافہ ہو رہا تھا۔ بھائی نے رات کو سونے کے لیے اپنا بستر باہر برآمدے میں بچھانا شروع کر دیا۔ کچھ روز کے بعد ہم سب نے ہی برآمدے میں سونا شروع کر دیا۔ گاؤں میں لوگ گرمی سے بچنے کے لیے باہر صحن میں چارپائیاں بچھا کر سوتے ہیں۔ مجھے ہمیشہ سے یوں ہی سب کا ساتھ ساتھ اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا پسند تھا، کیونکہ اس طرح ایک دوسرے سے باتیں کرنے کا بہترین موقع مل جاتا ہے۔ آج بھی سونے سے پہلے میں ابا کے پاؤں دبا رہی تھی اور یاسر بھائی اماں کے پاؤں دبا رہے تھے کہ اچانک ہی میری نظر سامنے والی دیوار پر پڑی۔ برآمدے کی لائٹ تو بند تھی، لیکن صحن میں لگا ہوا بلب روشن تھا، جس کی وجہ سے صحن کافی حد تک روشن تھا۔ گیٹ کے قریب ہی ایک بہت بڑا کالے رنگ کا سانپ دیوار پر چڑھ رہا تھا۔ وہ دیوار پر سانپ ہے، میرے حلق سے اٹک اٹک کر نکلا۔ یہ سننا تھا کہ ابا جھٹکے سے بستر سے اٹھے اور میری نظروں کے تعاقب میں دیکھنے لگے۔ سانپ موٹا اور لمبا تھا۔ یاسر بھائی جلدی سے ایک بڑا سا ڈنڈا لے آئے۔ ابا دیہاتی مرد تھے، اسی لیے ڈرنے کے بجائے تیزی سے باہر نکلے تاکہ وہ دیوار پھلانگ کر باہر نہ نکل جائے۔ نشانہ لے کر ابا نے ایک دم سے اس پر وار کر دیا۔ ٹھک کی آواز سنائی دی اور ابا کے ہاتھ میں پکڑا ہوا ڈنڈا 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ آگے والا حصہ دور جا گرا اور بقایا ابا کے ہاتھ میں ہی پکڑا رہ گیا۔ اس وقت ہم سب کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں جب دیوار بالکل خالی تھی اور سانپ کا نام و نشان تک دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ فون کی لائٹ آن کر کے بھائی نے اسے تلاش کرنے کی بہت کوشش کی، نہ جانے اسے زمین نکل گئی یا آسمان کھا گیا۔ مایوس ہو کر ہم اپنے اپنے بستر پر واپس آ گئے۔ اس روز کے بعد اماں مزید احتیاط کرنے لگیں۔ ہم یہ گھر بیچ کر کسی اور جگہ نیا گھر نہیں لے سکتے؟ رات کے کھانے کے دوران میں نے سوال کیا۔ یہ گھر اور یہ گاؤں میرے باپ دادا کا ہے، میں اسے کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ ابا نے میری طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا، جب آپ کے باپ دادا اس گاؤں میں رہتے تھے تو اس وقت یہاں جنات کا بسیرا نہیں ہوتا تھا۔ میں نے ایک اور سوال کر دیا، جنات کی تعداد تو انسانوں سے بھی زیادہ ہے اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ مخلوق ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں حکم ہوتا ہے کہ جہاں انسان آباد ہو جائیں وہاں سے یہ کوچ کر جائیں۔ اپنی جگہ چھوڑنا آسان نہیں ہوتا، اسی لیے کبھی کبھی یہ انسانوں کو تنگ کرتے ہیں۔ اگر کوئی مسئلہ ہوتا تو میرے والدین یہ جگہ چھوڑ کر جا سکتے تھے۔ ابا نے کھانا ختم کر کے تفصیل سے بتایا، ہمارے گاؤں میں ہر گھر میں کوئی نہ کوئی مسئلہ چلتا رہتا ہے، کبھی کسی بچے کو، کبھی کسی لڑکی کو، عورتوں کے ساتھ جن چمڑ جاتے ہیں جو انہیں تنگ کرتے ہیں اور اذیتیں دیتے ہیں۔ ان مسائل کا کوئی تو حل ہونا چاہیے۔ ہر وقت گاؤں میں گردش کرنے والی خبروں کے ذہن میں لاتے ہوئے میں نے کہا، بیٹا، جنات اسی انسان کو تنگ کرتے ہیں جو انہیں تنگ کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ
کبھی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوا، کیونکہ ہم کسی کو تنگ نہیں کرتے۔ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے ابا نے کہا، نہ جانے مجھے ہر وقت کیوں دھڑکا سا لگا رہتا کہ کچھ ہونے والا ہے۔ آج بھی گرمی زوروں پر تھی، ہر طرف لو چل رہی تھی۔ آج شام یا کل تک بارش ضرور ہوگی۔ پنکھے کی گرم ہوا کے نیچے بیٹھ کر پسینہ سکھاتے ہوئے میں نے خود سے کہا، جب بھی گرمی کی شدت انتہا سے بڑھ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اپنی رحمت برساتے ہیں۔ تیز آلے کی دھار جیسی چمکتی اور چپتی ہوئی دھوپ کو دیکھتے ہوئے میں نے سوچا، سچ میں اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا۔ شام ہوتے ہی ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگیں اور بادل سارے آسمان پر چھا گئے۔ موسم کی اس تبدیلی نے موڈ بھی خوشگوار کر دیا۔ اماں کے ساتھ مل کر کچن میں پکوڑے اور پودینے کی چٹنی بنائی۔ ابا ہمیشہ سادہ کھانا کھاتے تھے، لیکن آج پکوڑے دیکھ کر انہوں نے بھی پسندیدگی کا اظہار کیا۔ میں نے آج برآمدے میں سونے کے بجائے کمرے میں سونے کا فیصلہ کیا۔ باہر صبح سویرے ہی روشنی آنکھوں میں چبھنے لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے نماز کے بعد دوبارہ نیند آنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ بارش کی وجہ سے کمرے کا موسم بھی کافی خوشگوار ہو چکا تھا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا۔ بے ہنگم سے شور کی وجہ سے میری آنکھ کھل گئی۔ یہ شور کی آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ بیڈ سے اٹھ کر کمرے کی لائٹ آن کر کے چاروں اطراف میں نے دیکھا۔ شور کی آواز مسلسل سنائی دے رہی تھی، جیسے بہت سے لوگ اکٹھے ہوں اور آپس میں باتیں کر رہے ہوں۔ کبھی کسی کے ہنسنے کی آواز اور کبھی کسی کے کہکہا لگانے کی آواز سنائی دیتی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ خوشی کے موقع پر بہت سے لوگ جمع ہونے کی وجہ سے بھانت بھانت کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ کچھ دیر تک تو میں کان لگا کر باتیں سننے کی کوشش کرتی رہی، پھر نہ جانے کیا ہوا کہ ایک دم سے مجھ پر خوف کی کیفیت طاری ہو گئی۔ آوازیں گھر کے پچھلے صحن سے ملک کھیت سے آ رہی تھیں۔ لرزتے قدموں کے ساتھ چلتے ہوئے میں باہر آ گئی۔ کمرے کی لائٹ بھی جلتی چھوڑ آئی۔ اماں کے ساتھ ہی چارپائی پر لیٹ گئی۔ آج کے بعد کبھی بھی اپنے کمرے میں اکیلے نہیں سونا، میں نے خود سے عہد کیا۔ اماں کے ساتھ لیٹتے ہی نیند کی دیوی مجھ پر مہربان ہو گئی اور چند ہی لمحوں میں گہری نیند میں کھو گئی۔ رات کو کمرے میں گرمی لگ رہی تھی، جو باہر آ کر میرے ساتھ سو گئی تھی۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اماں نے پیار سے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ اس وقت ان کے لہجے سے ممتا چھلکتی نظر آ رہی تھی۔ جی، اسباب میں سر ہلاتے ہوئے میں نے کہا۔ صبح سویرے ہی ان سے غلط بیانی کرنے پر میرا دل بہت دکھی ہو رہا تھا، لیکن رات کا واقعہ سنا کر میں انہیں پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ناشتے کے بعد ابا اور یاسر بھائی چلے گئے تو ہم دونوں اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ ہمارے آس پاس سے کسی گھر میں کسی کی شادی تو نہیں ہو رہی۔ کام سے فارغ ہو کر اپنے کمرے میں آئی تو اماں کو ٹی وی دیکھتے مصروف پایا۔ ان کے قریب بیٹھتے ہوئے میں نے پوچھا، میں نے تو نہیں سنا، اگر کسی کی شادی ہوتی تو ہمیں بھی بلاتے۔ اماں ٹی وی کی اسکرین پر نظر جمائے جواب دینے لگیں، میں سوچ رہی تھی کہ سارا دن میں گھر میں فارغ بیٹھی رہتی ہوں، کیوں نہ باجی عذرا سے سلائی سیکھ لوں۔ خود کو مصروف رکھنا چاہتی ہوں، اسی لیے اماں سے اجازت مانگ رہی تھی۔ شام کو تمہارے ابا آئیں گے تو ان سے بات کروں گی، اگر وہ مان گئے تو چلی جایا کرنا۔ اماں میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگیں۔ مجھے یقین تھا کہ ابا اجازت ضرور دے دیں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ ابا نے اجازت دے دی۔ صبح 9 بجے سے دن 12 بجے تک وہ سیکھنے والی تمام لڑکیوں کو سکھاتی۔ مجھے بھی مصروف رہنے کا بہانہ مل گیا۔ پہلے جو میں ہر وقت کچھ نہ کچھ سوچتی رہتی تھی، اب گھر واپس آ کر بھی اماں کے جہیز کی سلائی مشین پر مشق ستم جاری رکھتی۔ آہستہ آہستہ میرے ذہن سے پراسرار واقعات محو ہونے لگے، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ ایسا ہونا ناممکن ہے۔ اسکول اور کالج سے چھٹیاں ہوئیں تو خالہ کی فیملی شہر سے ہمیں ملنے اور چند روز ہمارے گھر ٹھہرنے کے لیے آ گئی۔ مریم میری ہی عمر کی تھی۔ اس کی آمد سن کر مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہی تھی۔ خالہ کی سب سے بڑے بیٹے واجد بھائی شادی شدہ تھے اور ان کا ایک 3 سال کا بیٹا بھی تھا، جبکہ ارم آپی یونیورسٹی اور مریم کالج جاتی تھی۔ آج شام تک مہمانوں نے پہنچنا تھا۔ اماں ان کی آمد کو سن کر بہت پرجوش تھی۔ بھاگ بھاگ کر کھانے کی مختلف ڈشز بنا رہی تھیں۔ گھر کی صفائی اور برتن دھونے کے لیے اماں نے گاؤں کی ایک عورت کو بلا لیا تھا۔
जब तक मेहमान वापस नहीं चले जाते सुबह से शाम तक उसने हमारे घर ही रुकना था। उसकी खिदमत के बदले में अम्मा ने माकूल मुआवजा अदा करने का वादा किया था। अम्मा अपनी बहन के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारना चाहती थी, इसीलिए किचन के अलावा घर के दूसरे कामों के लिए अम्मा ने एक ज़रूरतमंद औरत रख ली थी। मेहमानों की आमद पर हम सब ने बहुत गर्मजोशी से उनका इस्तकबाल किया। खाला और अम्मा तो एक के बजाय दो बार गले मिली। उनका आपस में प्यार देखकर मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि बहनें एक दूसरे के लिए बहुत बड़ी नेमत होती हैं। खाला का 3 साला पोता जवार बहुत शरारती था, सारे घर में दौड़ता फिर रहा था। भाभी तो उसके पीछे दौड़ दौड़ कर थक गई थी। उसकी छोटी छोटी शरारतें देखकर सभी खुश हो रहे थे। हंसी मजाक के दौरान रात खाना खाया गया। सहन में खुले आसमान के नीचे चारपाइयों पर सोना उनके लिए एक मुनफरिद तजुर्बा था। सब अपनी अपनी चारपाइयों पर बैठकर बातें करने में मसरूफ़ थे। मैं और मरियम कमरे में आ गई। जवार भी हमारे साथ कमरे में आ गया। बेड की साइड टेबल की दराज खोलकर वो सामान बाहर निकाल कर रखने लग गया। बेड पर बैठकर मैं और मरियम फ़ोन में मसरूफ़ हो गई। मरियम फ़ोन पर कॉलेज फेलो की तस्वीरें दिखाने लगी। बातों में खोकर हम जवार की मौजूदगी को भूल ही गए। जवार सो गया है। दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल होते हुए भाभी ने पूछा। अचानक ही उनके बढ़ते कदम रुक गए और आवाज़ उनके हलक में अटक गई। फटी फटी आंखों से फर्श की तरफ देखते हुए हाथ से इशारा करने लगी। फर्श पर नजर आने वाला मंजर देखकर हम तो बेसाख्ता चीखे। जवार ज़मीन पर 2 घुटनों बिछाकर बैठा हुआ और एक काले रंग का सांप बिल्कुल उसके सामने अपना फन फैलाए खड़ा था और फिर वो उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाने लग गया। चीखों की आवाज़ें सुनकर सब भागते हुए कमरे में आ गए। अंदर का मंजर देखकर सबके रोंगटे खड़े हो गए। जवार सबसे बेखबर सांप के साथ खेलने में मशगूल था। सांप भी कभी उसके सामने खड़ा हो जाता, कभी लेट जाता और कभी रेंगने लगता और उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगता। जवार इर्द गिर्द से बेखबर उसके साथ खेलने में मशगूल था। भाभी का बस नहीं चल रहा था कि वो झपट कर अपने बेटे को उठा लें। सांप को मारने के लिए यासिर भाई जल्दी से डंडा उठाकर आए। देखते ही देखते वो एकदम नजरों से ओझल हो गया। बाजिद भाई ने आगे बढ़कर जल्दी से जवार को उठा लिया। जवार को खैरियत से देखकर भाभी की जान में जान आई। अब्बा और यासिर भाई मिलकर सांप को तलाश करने लगे। वो एक चीज़ उठाकर देख रहे थे। एक एक चीज़ की तलाशी ली गई लेकिन वो ना मिला। इस वाक़े के बाद खाला और भाभी दोनों ही घबरा गई थी। वो तो वापस जाने के मुतालिक सोचने लगी, लेकिन अम्मा और अब्बा और यासिर भाई ने उन्हें समझाया और उनका खौफ दूर करने की कोशिश की। ये दिन मैंने सिलाई सेंटर जाना भी छोड़ दिया था। सारा दिन मैं और मरियम आपस में बातें करती रहती। वाजिद भाई अक्सर ही अब्बा और यासिर भाई के साथ डेरे पर चले जाते। आज रात यासिर भाई ने वाजिद भाई के लिए अपने दोस्तों के साथ मिलकर शिकार का प्रोग्राम बनाया। सरे शाम ही वो दोनों घर से शिकार के लिए तैयार होकर चले गए। रात का खाना खाने के बाद हम सब बाहर सेहन में चारपाइयों पर बैठकर बातें करने लगे। जवार भाभी की गोद में सो गया। निमरा से कमरे में बेड पर लिटाओ। चारपाई पर जवार सारी रात तंग करता रहता है। वो बेड पर सोने का आदी है, इसीलिए भाभी ने मेरे कमरे में बेड पर सोना शुरू कर दिया। उनकी गोद से जवार को लेकर मैं कमरे में बेड पर लिटा आई और ख़ुद कमरे से बाहर आ गई। मरियम, एक नज़र जवार को देखा। वो सोते में बहुत करवटें बदलता रहता है और बेड के किनारे पर आ जाता है। सब बातों में मसरूफ़ थे जब भाभी ने मरियम से कहा। मरियम कमरे से वापस आई तो नाराज़ और गुस्से में दिखाई दे रही थी। क्या हुआ? तुम्हारा मुंह क्यों लटक गया? जवार तो ठीक है ना? उसका लटका हुआ मुंह देखकर भाभी ने फिक्रमंदी से पूछा। जवार तो बिल्कुल ठीक है। आपने निमरा से क्यों कहा था कि वो जवार को बेड पर लिटा दे? मुझसे कहती, मैं खुद उसे कमरे में डाल आती। फूले हुए मुंह के साथ मरियम ने गुस्से से कहा। क्यों? मैं उसको ठीक तरह से लिटाकर नहीं आई? उसका चेहरा देखते हुए मैंने सवाल किया। बेड पर डालने के बजाय उसे फर्श पर लिटा आई थी और मुझसे ऐसे पूछ रही हो जैसे तुम्हें पता ही ना हो। मरियम ने गुस्सीले लहजे में जवाब दिया। मैं क्यों उसे फर्श पर डाल दूंगी? मैं उसे बेड पर डाल कर आई थी। उसके लहजे को नज़रअंदाज करते हुए मैंने कहा। सब अपनी बातों को छोड़कर
ہماری طرف متوجہ ہو گئے۔ اگر تم بیڈ پر لٹا کر آئی تھی تو وہ خود ہی بیڈ سے اتر کر زمین پر لیٹ گیا تھا۔ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مریم نے کہا، ہمارے گھر میں تو کوئی بچہ ہی نہیں، نمرا کو بچوں کو دیکھ بھال کا بالکل بھی اندازہ نہیں، اسی لیے وہ فرش پر ہی لیٹا آئی ہوگی۔ آنکھ کے اشارے سے مجھے چپ رہنے کا کہتے ہوئے اماں نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن میں تو… نمرا بس خاموش ہو جاؤ، اماں نے مجھے گھورتے ہوئے خاموش رہنے کا کہا۔ نمرا بیٹا، اب تو آپ کافی سمجھدار ہو چکی ہو، اتنا تو آپ کو علم ہونا چاہیے نا کہ گرمی کے اس موسم میں بچے کو فرش پر لٹا دینا بہت خطرناک حرکت ہے۔ خالہ نے سنجیدہ لہجے میں سرزنش کی تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اب رات بہت ہو چکی ہے، سونا چاہیے۔ واجد اور یاسر تو صبح کے وقت ہی آئیں گے۔ ابا جو اس ساری صورتحال کے دوران خاموش بیٹھے ہوئے تھے، بات کو طول دینے سے روکنے کے لیے سب کو سونے کا کہنے لگے۔ ارم آپی اور بھابی خاموشی سے کمرے میں چلی گئی۔ یہ ساری صورتحال سمجھنے سے میں بالکل قاصر تھی۔ مریم، کمرے میں جاتے ہی بھابی نے غصے سے مریم کو کمرے میں بلایا تو وہ تیز قدم اٹھاتی ہوئی کمرے کی طرف آئی۔ اماں اور خالہ بھی اس کے پیچھے پیچھے کمرے میں چلی گئیں۔ مریم کے رویے سے مجھے بہت دکھ ہوا تھا، اسی لیے کمرے میں جانے کے بجائے میں وہیں بیٹھی رہی۔ کمرے سے آنے والی تیز آوازوں نے میری توجہ اپنی طرف کھینچ لی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں اٹھ کر کمرے میں آ گئی، جہاں بھابی اور مریم خوف زدہ شکلیں لیے کھڑی تھی اور زوار دوبارہ فرش پر لیٹا ہوا تھا۔ مریم میری طرف شرمندہ نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ آپا، میں جس دن سے آئی ہوں اس دن سے آپ کو کہہ رہی ہوں کہ آپ کے گھر میں جنات کا سایہ ہے، لیکن آپ مانتی ہی نہیں، خالہ نے فرش کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اماں کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہ تھا، اسی لیے خاموشی سے کھڑی رہیں۔ بھابی زوار کو اٹھا کر کمرے سے باہر لے آئیں۔ اب میں کمرے میں نہیں لیٹوں گی، میرا بستر بھی باہر ہی لگا دو۔ کمرے سے باہر نکلتے ہوئے بھابی نے کہا تو اماں جلدی سے چارپائی اٹھا کر لے آئیں۔ آج خالہ اپنی فیملی کے ساتھ واپس جا رہی تھیں۔ اماں خالہ کو رخصت کرتے ہوئے بہت اداس ہو رہی تھیں۔ ان کے جانے کے بعد زندگی معمول پر آ گئی تھی۔ میں نے دوبارہ سلائی اسکول جانا شروع کر دیا اور گھر واپس آ کر اماں کے ساتھ مدد کروانا۔ زندگی بہت مصروف ہو گئی تھی۔ تھکاوٹ کی وجہ سے بستر پر لیٹتے ہی نیند آ جاتی۔ گہری نیند سو رہی تھی کہ اچانک ہی ڈھولک پیٹنے کی تیز آواز سے آنکھ کھل گئی۔ ایک جھٹکے سے بستر پر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ آواز مسلسل سنائی دے رہی تھی۔ آواز کی شدت سے محسوس ہو رہا تھا کہ چھت پر ڈھولک پیٹی جا رہی ہے۔ بھاگتے ہوئی چھت پر گئی تو وہاں تو روشنیوں کا سیلاب تھا۔ حیرت تو اس بات کی تھی کہ اماں، ابا اور یاسر بھائی برآمدے میں سو رہے تھے۔ شور کی آواز نے ان پر کوئی اثر نہیں کیا تھا اور چھت کی روشنی صحن میں بالکل بھی نہیں آ رہی تھی۔ چھت پھولوں کی مدد سے بہت خوبصورتی سے سجائی گئی تھی۔ چھت پر جانے والی آخری سیڑھی پر کھڑی ہو کر آنکھیں گھما کر ساری چھت پر نظر ڈالی تو چونک گئی۔ یہاں تو شادی کا سما نظر آ رہا تھا۔ رنگ برنگے کپڑوں میں ملبوس مرد اور عورتیں کرسیوں پر بیٹھے خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ بچے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ اسٹیج پر دولہا اور دلہن بیٹھے سارے ماحول سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ اسٹیج کے سامنے زمین پر کپڑا بچھا کر بہت سی عورتیں اور لڑکیاں ڈھولک کے ارد گرد بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک عورت بہت ہی پرجوش انداز میں ڈھولک بجا رہی تھی۔ قریب بیٹھی لڑکیاں تالیاں پیٹنے کے ساتھ ساتھ اونچی آواز میں کسی انجان زبان میں گانے گا رہی تھی۔ شور اس قدر زیادہ تھا کہ کان پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ ہر کوئی شادی کے ہنگامے میں مصروف تھا۔ عجیب و غریب شکلوں کے مرد اور عورتیں باتوں کے دوران جب ہنستے تو ان کے لمبے لمبے دانت نمایاں ہو کر انہیں خاصا خوفناک بنا دیتے۔ اسی اثنا میں ایک کالے رنگ کا آدمی اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور بے ہنگم سے ڈانس شروع کر دیا۔ سب لوگوں نے اپنی اپنی جگہ پر کھڑے ہو کر اس کا استقبال کیا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا شاید وہ اس کی نظر میں بہت زبردست ڈانسر تھا۔ سبھی اپنی اپنی جگہ پر تھوڑا بہت جھوم رہے تھے۔ مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ کسی کی نظر مجھ پر پڑ جائے تو میں کسی مصیبت میں پھنس جاؤں۔ ان کی خوفناک شکلیں دیکھ کر میں نے سوچا اور واپسی کے لیے مڑ گئی۔ اچانک ہی میں کسی چیز سے ٹکرا گئی۔ خوف کے مارے میری آواز حلق میں پھنس گئی۔ تم کون ہو؟ یہاں کیا کر رہی ہو؟
सीढ़ियों पर अंधेरा था, इसीलिए मैं उस औरत को सही तरह से देख नहीं पा रही थी। उसने अपने मजबूत खुरदरे हाथ मेरे बाजू पकड़ते हुए कहा, मुझे जाने दो। खौफ से कांपती आवाज़ से मैंने कहा। वो औरत मुझे बाजू से पकड़ते हुए छत पर सबके सामने ले आई। अचानक ही छत पर खुशी से गाते झूमते सब लोग रुक गए। एक तरफ खामोशी छा गई। सब अजीब नजरों से मेरी तरफ देख रहे थे। ये कौन है और इसे कहाँ से पकड़ कर लाई हो? एक शोख लिबास में मलबूस औरत ने अपनी जगह से खड़े होकर पूछा। मैं इसे बहुत देर से देख रही थी। ये अंधेरे में खड़े होकर कब से हम सब पर नजरें जमाई खड़ी थी। छत पर रोशनी में उस औरत को देखकर तो खौफ से मेरी टांगें कांपने लगी। सर पर बालों के नाम पर पूरी झाड़ी सजा रखी थी। चेहरा छोटा और बाल बहुत ज्यादा थे। बाजुओं पर भी कांटे की तरह नोकदार सख्त बालों ने जल्द को छुपा रखा था। शोर की आवाज़ सुनकर मैं छत पर आई। मैं नहीं जानती थी कि यहाँ पर क्या हो रहा है। मैंने सफाई देने की कोशिश की। इस आदमजादी को सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। इसने हमारी महफिल में शरीक होने के बारे में सोचा भी कैसे? एक बुजुर्ग जिन ने अपनी जगह पर बैठते हुए गुस्से से कहा। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। मेरी जुली आवाज़ें सुनाई देने लगी। प्लीज़ मुझे जाने दें। मेरा मकसद आप लोगों को तंग करना या तकलीफ देना नहीं था। मैं तो सो रही थी। शोर की आवाज़ से जाग गई। जब छत पर आकर देखा तो यहाँ पर शादी हो रही थी। मैं वापस जाने ही लगी थी कि अचानक से इस खातून ने मुझे रोक लिया। बेबसी से मैंने रोते हुए कहा, एक शर्त पर तुम्हें माफ़ी मिल सकती है। यह आवाज़ दूसरी तरफ से आई थी। सबकी तवज्जो उस आवाज़ की जानिब हो गई। यह आवाज़ स्टेज से आई थी और दुल्हन ने कहा था, मैं आपकी हर शर्त मानने के लिए तैयार हूँ। स्टेज पर बैठी हुई दुल्हन की तरफ देखते हुए मैंने कहा, तुम्हारी बात पर मुझे यकीन आ गया कि तुम गलती से छत पर आ गई थी, इसीलिए तुम्हें कोई सज़ा नहीं दी जाएगी। दुल्हन ने मुस्कुराते हुए कहा, आपका बहुत शुक्रिया। आंखों में आए आंसू पोंछते हुए मैंने कहा। बहुत से जन्नात मर्द और औरतों को दुल्हन का ये फैसला पसंद नहीं आया। वो एक दूसरे के साथ चहमगोइयाँ करने लगे। हमारी कोशिश होती है कि कभी किसी आदमजात को कोई तकलीफ़ या अजियत ना दें, लेकिन ये आदमजात न जाने हमसे क्या चाहते हैं। हर वक्त हमें भगाने या कैद करने के पीछे लगे रहते हैं। इंतहाई खौफनाक सूरत वाले शख्स ने मेरी तरफ देखते हुए गुस्से से कहा, ये और इसके घर के बाकी अफराद, इन्होंने हमें ना तो कभी कोई तकलीफ़ दी है और ना ही कोई अजियत देने की कोशिश की है। मैं जब से पैदा हुई हूँ इसी घर के सहन में लगी बेरी के दरख्त पर रह रही हूँ। अगर इसके घर वाले हमें तंग करते तो हमें ये ठिकाना छोड़कर कहीं और जाना पड़ता। दुल्हन ने उस खौफनाक शक्ल वाले जिन की तरफ देखते हुए कहा, अगर तुम कहती हो तो मान लेते हैं, लेकिन ये इंसान और जन्नात अज़ल से ही एक दूसरे के मुखालिफ हैं। उसी जिन ने जवाब दिया, अब अगर तुम आ ही गई हो तो हमारे साथ रहकर खाना खाकर जाना। दुल्हन ने दावत दी, अगर घर में से कोई जाग गया और मुझे कमरे में ना पाया तो शोर सुनकर ऊपर आ जाएगा, इसीलिए मुझे जाने दें। मैं जल्द अज जल्द यहाँ से जाना चाहती थी, इसीलिए बहाना बनाया। अगर तुम हमारे साथ खाना खाती तो मुझे खुशी होती। दुल्हन ने मेरे इनकार करने पर कहा, खाना खाने में बहुत वक्त लग जाएगा और मुझे मौजूद ना पाकर घर वाले परेशान हो जाएंगे। मैंने दोबारा बहाना बनाया, अभी थोड़ी देर में खाना लग जाएगा। हुजूम में से एक औरत ने कहा, लेकिन मेरे चेहरे पर लिखा साफ इनकार उसे नज़र आ रहा था। अगर आप चाहती हैं मैं आपके खाने में ज़रूर शरीक हूँ तो मुझे किसी बर्तन या बैग में थोड़ा सा खाना डाल दें, मैं अपने कमरे में जाकर खा लूँगी। अपनी जान छुड़वाने के लिए मैंने कहा। मैं जल्दी से यहाँ से भाग जाना चाहती थी। स्टेज के सामने खड़ी एक औरत को दुल्हन ने कुछ कहा तो वो जल्दी से स्टेज के पीछे अंधेरे में गुम हो गई। थोड़ी देर बाद उसकी वापसी हुई तो उसके हाथ में एक इंतहाई चमकदार दरमियाने साइज का डब्बा था जो उसने मेरी तरफ बढ़ा दिया। डब्बे से लज्जत आमेज खुशबू आ रही थी। शुक्रिया के साथ वो डब्बा मैंने ले लिया और जल्दी से अल्लाह हाफिज़ कहते हुए सीढ़ियों की तरफ बढ़ने लगी। मेरा दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। खौफ महसूस हो रहा था कि कोई पीछे से आवाज़ देकर रोक ही ना ले। धड़कते दिल के साथ तेज़ तेज़ कदमों से सीढ़ियाँ उतरकर मैं सहन में आ गई। बरामदे में अभी तक सब सो रहे थे। अपने कमरे में आकर हाथ में पकड़ा हुआ खाने का डब्बा अलमारी में सबसे ऊपर रख दिया। अभी तक खौफ से मेरी टांगें कांप रही थी।
اپنے کمرے میں سونے کے بجائے لرزتے قدموں سے چلتی ہوئی اماں کی چارپائی پر آ کر ان کے ساتھ لیٹ گئی۔ دل ابھی تک خوفناک حد تک تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ اماں کے پاس لیٹ کر سکون محسوس ہو رہا تھا۔ دل ہی دل میں قرآنی آیات کا ورد کرتے ہوئے نہ جانے کس وقت میری آنکھ لگ گئی۔ حسب معمول اماں نے صبح فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد جگایا۔ ناشتے کے بعد میں سلائی اسکول آ گئی۔ جنات کا دیا ہوا کھانا میں بالکل بھول چکی تھی۔ سلائی اسکول سے واپسی پر اماں نے کھانا تیار کیا ہوا تھا۔ کھانے کے بعد آج میں اماں کے کمرے میں ان کے ساتھ ہی لیٹ گئی۔ میں ہر ممکن کوشش کر رہی تھی کہ رات والے واقعے کو اپنے ذہن سے نکال دوں۔ جب بھی خوفناک شکلوں والے جنات میری نظروں کے سامنے آتے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے۔ اس وقت بھی ایسا ہی ہوا۔ اماں کے ساتھ بیڈ پر لیٹ کر سو گئی تھی۔ اچانک ایک ڈرانا خواب دیکھتے ہوئے میری آنکھ کھل گئی اور میں جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اماں بے خبر سو رہی تھی۔ سارا دن کام کر کے وہ بہت تھک جاتی تھی۔ قریب ہی پڑے ہوئے جگ سے پانی ڈال کر پیا تو ایک دم سے میرے ذہن میں جنات کا دیا ہوا ڈبہ آ گیا۔ محتاط قدموں سے چلتی ہوئی میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ الماری کے اوپر رکھے ہوئے چمکدار ڈبے کو اتار کر بیڈ پر بیٹھ کر اسے کھولنے لگی۔ تھوڑی سی زور آزمائی کے بعد ڈبہ کھل گیا۔ ڈبہ کھلا تو بیچ میں پڑے گھاس پھوس اور پتوں کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ جنات شاید میرے ساتھ مذاق کر رہے تھے۔ حیران ہوتے ہوئے میں نے سوچا جنات کو اس شرارت پر مجھے بہت غصہ آ رہا تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے میں اٹھی اور ڈبہ اٹھا کر گھر میں بنے ہوئے پچھلے صحن میں آ گئی۔ وہ گھاس پھوس سے بھرا ہوا ڈبہ میں نے بیری کے درخت کے نیچے رکھ دیا اور اونچی آواز میں بولی، اس مزیدار کھانے کے لیے شکریہ۔ یہ کہتے ہوئے میں وہاں رکی نہیں، تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے وہاں سے باہر نکلنے لگی۔ اچانک ہی بیری کے درخت پر بھونچال آ گیا۔ تیز تیز اور بہت تیز بیری کا درخت ہلنے لگا، لیکن میں نے پیچھے مڑ کر دیکھنا مناسب نہیں سمجھا اور اماں کے پاس آ کر لیٹ گئی۔ اس بات کا پکا یقین ہو گیا تھا کہ بیری کے درخت پر جنات کا خاندان آباد ہے۔ دوبارہ زندگی میں کبھی جنات سے شرارت نہ کرنے کا خود سے وعدہ کیا اور سو گئی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔